अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको यादगार और शानदार स्टोरीज़ पर मबनी पाकिस्तानी ड्रामास देखने को मिलेंगे। ये ड्रामास ऐसे हैं कि इनकी हिस्ट्री क्रिएट होने जा रही है। इन ड्रामास के बारे में जानने के बाद यकीनन आप इन्हें देखना ज़रूर चाहोगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल अमानत एयरवाई डिजिटल पर नशर हो रहा है। ये सुपरहिट पाकिस्तानी ड्रामास में से एक है। इन ड्रामास में काम करने वाले सितारों के नाम इमरान अब्बास, ज़ारा यानी कि उर्वा हुसैन, महर यानी कि सबूर अली और हारून शाहिद हैं। दरअसल ज़ुनैरा की शादी होने लगी है मगर मौजा कुछ और हो जाता है। महर के चचा उसकी शादी अपने पागिल बेटे से करना चाहते हैं मगर ना महर खुश होती है ना ही उसकी चची। तो महर की चची उसकी शादी चुपके से अपने भांजे से कर देती है। महर और उसका शौहर अपने दोस्त ज़ारा के पास आ जाते हैं। महर के शौहर को बाहर सड़क पर कुछ लोग मार देते हैं और महर को ज़रार अपने घर ले आती है। महर का चचा ज़रार के बाप का दोस्त होता है, तो जब वो ज़रार की शादी में शिरकत के लिए आ जाते हैं तो वो महर को वहाँ देख लेते हैं और उसे वापस घर लेना जाना चाहते हैं। मगर ज़रार उनसे झूठ बोलकर कहता है कि आप इसे लेकर नहीं जा सकते, ये मेरी बीवी है। जिसे सुनकर ज़ुनैरा ज़िद में आकर ज़रार के भाई जुनैद से शादी कर लेती है। ड्रामा सीरियल हब्स। ARY डिजिटल के नए ड्रामा सीरियल हब्स की बात की जाए तो ये कहानी बेहद शानदार है। ड्रामा सीरियल हब्स में अदाकार फिरोज़ खान, उशना शाह और आयशा उमर मरकज़ी किरदार निभा रहे हैं, जबकि प्रोड्यूसर मुसद्दिक मलिक हैं और इसके लिखारी आलिया मखदूम हैं। फिरोज़ खान काफ़ी अमीर होते हैं जबकि उशना शाह गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती हैं। दोनों के दरमियान मोहब्बत और फिर शादी होती है मगर वो उन्हें तलाक दे देते हैं और बादअज़ां उनकी ज़िंदगी में आयशा उमर आती हैं। ड्रामा वफ़ा और बेवफ़ाई के गिर्द घूमता है। ड्रामा सीरियल फ्रॉड ARY डिजिटल का बेस्ट स्टोरी पर मबनी ड्रामा सीरियल है। ये ड्रामा सीरियल में अहसन खान, मीकाल जुल्फ़िकार और सबा कमर मरकज़ी किरदार निभाएंगे। ड्रामे की हिदायतकारी के फ़राइज़ साकिब खान ने अंजाम दिए हैं जबकि इसकी लिखारी संजबील आसिम शाह हैं। इस ड्रामे में दिखाया गया कि सबा कमर शादीशुदा होती हैं और रेलवे स्टेशन पर उनके शौहर खो जाते हैं, जिसके बाद वो दीवानावार रोते हुए उसे ढूंढती है। मगर क्या उसकी ये तलाश मुकम्मल हो पाएगी? ये ड्रामा देखकर जानिए। ड्रामा सीरियल बदज़ात कहानी के एतबार से एक सुपर हिट सीरियल है। ड्रामे के मरकज़ी किरदारों में इमरान अशरफ, उर्वा हुसैन, अली अब्बास, महमूद असलम, सबा फैसल, निदा मुमताज़ और ज़ैनब क़य्यूम शामिल हैं। बुनियादी तौर पर ये एक लव ट्रायंगल सीरियल है मगर इमरान अशरफ का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है जिसका एक माजी है। ड्रामे में इमरान अशरफ अवान एक डांसर के बेटे का किरदार अदा करते दिखाई देंगे जो कि एक बहुत बड़े शख्स और घराने के बच्चे हैं। इमरान अशरफ को बचपन में ही वालिदा के डांसर होने की वजह से उनकी मोहब्बत नहीं मिल पाई और उनके वालिद ने उनकी वालिदा को अपने साथ नहीं रखा। इमरान अशरफ की बचपन में वालिदा की मोहब्बत से महरूम दिखाए जाने समेत बड़े होने पर भी उन्हें बागी तौर पर दिखाया गया। ड्रामा सीरियल बादशाह बेगम। हम टीवी का ड्रामा बादशाह बेगम एक तारीखी स्टोरी है जिसने खुद को दोहराया है। ड्रामा सास बहू का ड्रामा नहीं बल्कि इसमें ख़ानदानी सियासत, मीरास और मोहब्बत समेत बहुत सारे पहलू हैं। बादशाह बेगम कहने को तो बहुत पुरानी कहानी है मगर ऐसी कहानी जो पहले कभी नहीं सुनाई गई। ये बहन भाइयों के दरमियान की मुखालिफत, ख़ानदानों के अंदर अनाई जिसकी वजह से बहन भाई एक दूसरे के नहीं हो पाते वगैरह के मुतालिक है। बादशाह बेगम सिर्फ़ एक औरत की कहानी नहीं बल्कि उसके साथ जुड़े दूसरे लोगों की भी कहानी है। हर अदाकार की अपनी कहानी है, सबकी शुरुआत, वस्त और इख्तिताम है, इसलिए ये प्रोजेक्ट दूसरों से बहुत ज़्यादा अलग है। ज़ारा नूर अब्बास ने ड्रामे में मेन रोल निभाया है। ड्रामा सीरियल दिल आवेज़ जो कि जियो टीवी पर नशर किया जा रहा है। इस ड्रामे को इसकी ज़बरदस्त कहानी की वजह से ख़ासी पजीराई मिल रही है। ये कहानी एक लड़की दिल आवेज़ की है जो एक ऐसी माँ की बेटी है जिसका ताल्लुक़ बाज़ार हुस्न से होता है मगर एक बाअसर और अमीर ताजर से जो इस पर बिल्कुल भी तवज्जो नहीं देता। एक खूबसूरत जवान सिकंदर से दिल आवेज़ इसकी ज़िंदगी में आता है, लेकिन जब वो उसकी मोहब्बत कबूल नहीं कर पाती कि उसकी माँ का किरदार दाग बनकर
ان کے سامنے نہ آ کھڑا ہو۔ ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں عفان وحید اور کنزا ہاشمی ہیں، جنہوں نے شاندار اداکاری دکھائی ہے۔ ڈرامہ سیریل سنگ مہا۔ سنگ مہا پاکستان کی ایک بہت ہی مشہور ڈرامہ سیریز ہے جو ہم ٹی وی پر نشر ہو رہا ہے۔ اس ڈرامے کے اداکاروں اور اداکاراؤں میں عاطف اسلم ہلمن کا کردار ادا کر رہے ہیں، نعمان اعجاز، حاجی مرجان، زاویہ نعمان، حکمت اور ہانیہ عامر یعنی کہ گلمینا شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ پٹھانوں کی ثقافت پر بنا ہے۔ حکمت اور گلمینا ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے ہیں اور شادی بھی کرنا چاہتے ہیں، مگر گلمینا کی ماں اس کی شادی حکمت سے نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ انہیں حکمت کی ماں جو کہ اس کی بہن بھی ہوتی ہے وہ اسے بہت زیادہ غصہ ہوتی ہے۔ حکمت کی ماں اسے بہت سمجھاتی ہے کہ وہ ہمیں گلمینا کا ہاتھ نہیں دے گی، مگر حکمت کے بار بار اصرار کرنے پر وہ گلمینا کا ہاتھ مانگنے اپنی بہن کے گھر چلی جاتی ہے۔ مگر یہاں ہلمن، جس کی رہائش گاہ لست پیرا میں اپنے باپ کی قبر کے ساتھ ہوتی ہے، اسے اپنے سوتیلے باپ حاجی مرجان پر اس کا اصلی باپ قتل کرنے پر بہت غصہ ہوتا ہے اور وہ اپنے باپ کے قتل کا بدلہ لینا چاہتا ہے۔ بدلے کی شروعات وہ گلمینا کے گھر پر غق کرنے سے لیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میرے اپنے نیئر ڈیجیٹل پر ڈرامہ سیریل میرے اپنے نشر ہوا تھا، جو پاکستان کے ٹاپ 10 ڈراماز میں سے ایک ہے۔ اس ڈرامے میں جن ایکٹرز نے کام کیا ہے ان کے نام: علی عباس نے عمر کا کردار ادا کیا، اسامہ خان نے حمزہ، حاجہ یامین نے نیہا اور زینب شبیر نے رمشا کا کردار ادا کیا۔ عمر اور نیہا سچے دل سے ایک دوسرے سے پیار کر رہے ہوتے ہیں۔ نیہا عمر کی پھوپھی زاد بیٹی بھی ہوتی ہیں۔ دوسری طرف عمر کی بہن رمشا بھی اسامہ، جو کہ نیہا کا بھائی ہوتا ہے، اسے پسند کرتی ہے، مگر اسامہ سچے دل سے پیار نہیں کرتا۔ عمر کی شادی نیہا اور اسامہ کی شادی رمشا سے ہو جاتی ہے۔ عمر جو کہ ایک امیر خاندان سے تعلق رکھتا ہے تو اس کی بیوی عمر کے گھر بہت خوش ہوتی ہے، اور اسامہ ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتا ہے، مگر رمشا پھر بھی اس کے ساتھ خوش ہوتی ہے۔ اسامہ کیونکہ کسی اور لڑکی سے پیار کر رہا ہوتا ہے تو بات بات پر رمشا کو غصہ کرتا ہے۔ رمشا کئی بار برداشت کر لیتی ہے، مگر آخر وہ تنگ آ کر اپنے گھر چلی جاتی ہے اور وہ اپنی والدہ کو سارا قصہ بیان کر دیتی ہے، جبکہ اس کے بھائی عمر کو پتہ چلتا ہے کہ وہ بھی نیہا کے ساتھ اچھا پھر برتاؤ نہیں رکھتا اور وہ دونوں کے تعلقات بھی خراب ہو جاتے ہیں۔ عمر کی ماں بھی اپنی بیٹی کا بدلہ لینے کے لیے پھر نیہا کو بات بات پر ڈانٹتی ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق لا۔ ڈرامہ سیریل عشق لا ایک بہت مشہور اور دلکش ڈرامہ ہے جو کہ ہم ٹی وی پر نشر ہو رہا ہے۔ اس ڈرامے کے سٹارز کے نام اذان سمی یعنی کہ ازلان، یمنا زیدی، ڈاکٹر ازکا رحمان اور سجل علی یعنی کہ شنایا ہیں۔ ازلان ایک امیر گھرانے کا فرد ہوتا ہے جو کہ ازکا ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والی لڑکی ہوتی ہے اور ازلان کے گھر میں اپنے بھائی اور ماں کے ساتھ کام میں ہاتھ بٹاتی ہے۔ ازلان کچھ مغرور سا ہے، ازکا کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھتنگڑ بناتا ہے۔ ازکا اور اس کی ایک دوسرے کے ساتھ بالکل نہیں بنتی۔ ایک دن ازلان کا دوست ازکا کے ساتھ بدتمیزی کر لیتا ہے، جس پر ازکا اور ازلان کا جھگڑا ہو جاتا ہے۔ وہ ماں بیٹی وہاں کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ شنایا، جس نے اس ڈرامے میں جرنلسٹ کا کردار ادا کیا، ازلان سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے، مگر ازلان کے دل میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ شنایا کو وہ صرف ایک بیسٹ فرینڈ مان رہی ہوتی ہے، مگر بعد میں اسے بھی شنایا سے محبت ہو جاتی ہے اور ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے۔ شنایا ازکا اور اس کے گھر والوں کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا بدلہ لینے کے لیے ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جس میں وہ ماری جاتی ہے۔ ازکا اور ازلان کی شادی ہو جاتی ہے، جبکہ ازلان کی ماں کو گردے کا مسئلہ ہوتا ہے اور ازکا اپنا کانٹریکٹ محض اس ماں کو دینا چاہتی ہے، جو کہ صرف اس صورت میں ممکن تھا کہ وہ گردہ اپنی بہو کو دے سکتی ہے، نہ کہ پرائی لڑکی۔ ڈرامہ سیریل اے مشت خاک۔ ڈرامہ اے مشت خاک بہت ہی زبردست اور سپر ہٹ ڈرامہ ہے جو کہ جیو ٹی وی پر نشر ہو رہا ہے۔ اس ڈرامے میں کام کرنے والے سٹارز کے نام: فیروز خان یعنی کہ مستجاب، جن کا نام بوبی بھی ہے، اور ثنا جاوید نے دعا کا کردار ادا کیا۔ مستجاب ہوتا تو مسلمان ہے اور ایک مسلمان گھرانے میں پیدا ہوتا ہے، مگر باہر ملک میں رہنے کی وجہ سے اسے نہ تو اسلام کا کچھ زیادہ پتہ ہوتا ہے، نہ وہ نماز وغیرہ پڑھتا ہے۔ دعا جو کہ اسلامیات کی اسٹوڈنٹ ہے اور بہت ہی دیندار اور سلیقہ مند ہوتی ہے۔ مستجاب اور دعا کی مائیں بہت اچھی دوست ہوتی ہیں۔ مستجاب کی ماں کو دعا بہت پسند ہوتی ہے اور وہ اسے اپنی بہو بنانا چاہتی ہے۔ وہ مستجاب کو دعا کے گھر لا کر اس کے ماں باپ اور دعا سے ملواتا ہے۔ مستجاب کو دعا پسند آ جاتی ہے اور ان دونوں کی
کی شادی بھی ہو جاتی ہے۔ شادی کے بعد دعا کو مستجاب کے مسلمان ہونے پر شک ہوتا ہے، یہاں تک کہ بات طلاق تک پہنچ جاتی ہے اور دعا کورٹ کے ذریعے مستجاب سے طلاق لے لیتی ہے۔ طلاق کے بعد مستجاب بالکل پاگل سا ہو جاتا ہے، پھر وہ آہستہ آہستہ اسلام کی طرف واپس آ جاتا ہے، مگر پھر طلاق ہو چکی ہوتی ہے۔